अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम एक न्यू फोर्स मैरिज बेस्ड नावल का पार्ट नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। डोर बेल बजाने के चंद मिनट बाद दरवाज़ा खुल चुका था और उसको देखते ही हाथों के चेहरे पर शफीक सी मुस्कुराहट आ गई। वसी, कैसे हो बेटा? उसे लेकर वो अंदर आ गई। जी बिल्कुल ठीक हूँ, आप शायद सो रही थी। उसने शर्मिंदगी से कहा कि उनके चेहरे से ही लग रहा था कि वो भी सोकर उठी हैं। हाँ, बस आज काफ़ी देर हो गई थी, मैं तो शायद अब तक सोती रहती अगर तुम अभी भी ना आते। अच्छा, तुम बैठो, बताओ कुछ खाओगे? रुकैया उसको लेकर डाइनिंग रूम में आ गई थी। नहीं, बस आपके हाथ की चाय पीनी है और भाभी को भी बुला दें, मैं उन लेने के लिए आया हूँ। शहनाज तो कह रही थी कि फरहाद उसको लेने आएगा। भाई को ज़रूरी काम आ गया था इसलिए उन्होंने मुझे भेज दिया, वरना वही आते। शहनाज एक हफ्ते के लिए अपनी माँ के घर आई हुई थी। आज फरहाद उसको लेने के लिए आने वाला था, लेकिन ज़रूरी काम की वजह से उसने अपनी जगह अपने छोटे भाई वसी को भेज दिया। अच्छा, रुको, मैं शहनाज को उठा देती हूँ और वो तैयारी कर ले और फिर मैं तुम्हारे लिए चाय भी बनाती हूँ। उनके जाते ही वो वहाँ पर मौजूद कमरे में लगी हुई डेकोरेटिव चीज़ों को देखने लगा। जब चंद मिनट बाद ही रुकैया हम भी उसके पास आए। वसी, शहनाज को होश नहीं आ रहा, उसे हॉस्पिटल लेकर चलो। उनके कहने पर वो शहनाज के कमरे की तरफ भागा और अगले ही पल उसे अपनी बाहों में उठाकर घर से निकल गया। उसके पीछे पीछे रुकैया घबराई सी आ रही थी और दिल में अपनी बेटी और उसके होने वाली औलाद के लिए मसलसल दुआ कर रही थी। फजर की अजान होते ही मोबाइल पर लगाया हुआ अलार्म शोर मचाना शुरू हो गया। कमल के अंदर से अपना हाथ निकालकर उसने साइड टेबल पर रखा, अपना मोबाइल उठाया और अलार्म बंद कर दिया। कमरे में पहले की तरह खामोशी छा गई। नॉर्थ नाजम आबाद में इस वक्त फजर की अजान का वक्त हो रहा था। उसने कमल अपने ऊपर से हटाया और हर रोज की तरह ज़हन मुकम्मल बेदार होते ही उसे यह ख्याल आ चुका था कि वो अपने घर पर नहीं है, वो अपने घर वालों के पास नहीं है, उनसे दूर है। सारी बातों का झटक कर उसने गहरा सांस लिया, अपनी जगह से उठकर वॉशरूम में चली गई तो शावर लेकर उसने नमाज अदा की। जारी नमाज तय करके उसने साइड टेबल पर रखी। जब नजर साइड टेबल पर रखी इस अंगूठी पर गई जिस पर बारीक सा पी और डब्ल्यू लिखा हुआ था। ये अंगूठी उसकी थी, लेकिन उसने एक बार के अलावा कभी उसका नहीं पहना था। कभी कभी उसका दिल चाहता कि उसको फेंक दे, लेकिन वो ऐसा भी नहीं कर सकती थी क्योंकि ये अंगूठी उसके घर वालों की याद दिलाती थी जो उसकी जान से अजीज खाला ने उसको दी थी। अपनी आंखों में आई हुई नमी को पीछे धकेल कर उसने अपने बालों को ड्राई करके ढीला सा जोड़ा बनाया, मफलर स्टाइल में दुपट्टा डाला और अपना कोट और सामान उठाकर घर से निकल गई क्योंकि उसकी ड्यूटी का टाइम शुरू होने वाला था। मुबारक हो, बेटा हुआ है। डॉक्टर की बात सुनते ही दोनों के चेहरे पर मौजूद परेशानी खत्म होकर अब इत्मीनान बड़ी मुस्कुराहट आ चुकी थी। और मेरी बेटी कैसी है? रकिया ने आगे बढ़कर शहनाज के बारे में पूछा। वो भी बिल्कुल ठीक है और बेबी भी बिल्कुल ठीक है। आप लोग मेरे साथ हैं, मुझे बेबी के बारे में कुछ डिस्कस करना है। उन्हें तसल्ली देकर डॉक्टर ने उन्हें पीछे आने का कहा। नर्स, डॉक्टर समीना कहाँ है? अपने पेशेंट्स को चेक करके अपने उसने नर्स से डॉक्टर समीना के बारे में पूछा। डॉक्टर, वो अपने कैबिन में है। नर्स की बात सुनकर वो डॉक्टर समीना के कैबिन की तरफ बढ़ गई थी जहां पर वो अपने कैबिन से निकल रही थी। उसके साथ ही एक मर्द और औरत खड़े थे जिनकी पुश्त उसकी तरफ थी। वह वहीं पर थोड़े फासले पर खड़ी होकर उनके जाने का इंतजार करने लगी। वसी मुड़कर जाने लगा जब नजर थोड़े फासले पर खड़ी लड़की की तरफ गई और उसके कदम अपनी जगह पर जम गए। उस पर नजर पड़ते ही सुन तो परिचय भी हो गई थी, लेकिन फौरन होश में आते ही वो उल्टे कदमों वहां से भागे। परी, रुको। वसी तेज तेज कदम उठाता उसके पीछे भागा। उसके आवाज सुनते ही परिचय के भागते कदम मजीद तेज हो गए। वो तेजी से भाग रही थी, उसका सांस बुरी तरह से फूल रहा था, लेकिन फिर भी वो रुक नहीं पा रहे थे। गार्ड हॉस्पिटल के करीब ही था, इसलिए 5 मिनट भागने पर ही वो घर पहुंच चुके थे। घर में दाखिल होने से पहले उसने मुड़कर पीछे देखा था, वहां पर बस नहीं था। अपने आप को नॉर्मल करके वो लाख खोलकर अंदर चले गए थे, ये जाने बिना कि वसी थोड़े फासले पर दूसरे घर की ओर में छुपकर वसी उसकी हर हरकत देख रहा था। काफी देर उसका जहन इन्हीं ख्यालात में उलझा पड़ा रहा था। क्या उसने जो किया वो ठीक था? बिल्कुल भी नहीं, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो जब से हॉस्पिटल आई थी कोने में बैठी बस अपनी पुरानी बातें सोच रही थी और इसी तरह सोचती रहती अगर डोर बेल ना बजती। डोर बेल की आवाज सुनकर उसका दिल जोर से धड़का। यहाँ पर भला कौन आ सकता था? धड़कते दिल के साथ ही उसने दरवाजा खोला और उसका अंदाजा सही था, वहां पर वसी समेत उसके सब घर वाले मौजूद थे। 2 तोले की मुंदरी ला दे, 3 तोले का कंगना, मुंह दिखाई दे दे, फिर तू ले जा अपने अंगना। ना समझ तू चीज पराई, चेहरा मेरा पीस न डाली,
دیکھے گا تو کھا جائے گا 100 جھٹکے۔ فل آواز میں گانا چل رہا تھا، لانچ میں شور مچا ہوا تھا۔ وہاں پر موجود سب لڑکیاں اینا کو دیکھ کر زور زور سے تالیاں بجا رہی تھی، جو کہ کمر کے گیت کس کر دوپٹہ باندھے ہوئے مہارت سے ڈانس کر رہے تھے۔ بس کرو لڑکیوں، جاؤ جا کر کھانا کھا لو، کب سے اس کھیل میں لگی ہوئی ہو۔ اماں جان جو بھی وہاں پر آئی تھی ان سب کو دیکھ کر کہنے لگے، کیونکہ وہ سب کافی دیر سے یہی کام کر رہے تھے۔ ہمیں بھوک نہیں اماں جان، اینا نے ان لڑکیوں کے درمیان بیٹھ کر اپنی دادی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں کل آپ ہی جا رہی ہیں، جتنا وقت مل رہا ہے ہمیں ان کے ساتھ گزارنے دیجیے۔ پریچا نے حفصہ کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے کہا، جس پر حفصہ نے مسکراتے اس کو دیکھا۔ میری پیاری بہن، تمہیں میرے دور جانے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک بار وسیع آ جائے تمہیں اپنے پاس بلا لوں گے۔ وسیع کا نام سن کر جہاں پر اینا کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری، وہیں اس کا نام پریچا کے ساتھ سن کر وہ مسکراہٹ پھیکی پڑ گئی۔ الماس بیگم، حفصہ اور پریچا کی حالت تھی، جن کے 3 بیٹے تھے، فرحات، احسان اور وسیع۔ ان کا ارادہ اپنے تینوں بیٹوں کے لیے اسی گھر کی لڑکیاں لینے کا تھا، لیکن انہوں نے آج تک اپنے بچوں کے ساتھ کسی معاملے میں زبردستی نہیں کی تھی، اور اس معاملے میں بھی ایسا ہی ہوا۔ ان کے پوچھنے پر فرحات نے اپنی کلاس میٹ شہناز کا نام لے لیا، اور احسان نے حفصہ کا۔ وہ دونوں بہترین دوست تھے، اور بقول احسان کی اسے حفصہ سے زیادہ اچھا لائف پارٹنر نہیں مل سکتا، اس لیے اس کی چوائس وہی تھی۔ اور وسیع کے لیے انہیں کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ جانتی تھی کہ وسیع بچپن سے پریچا کو پسند کرتا ہے۔ فرحات اور شہناز کی شادی ان کی پڑھائی مکمل ہوتے ہی ہو چکی تھی، جبکہ الماس بیگم کا حفصہ اور احسان کے بارے میں بھی یہی خیال تھا کہ ان کی شادی ان کی پڑھائی ختم ہونے کے بعد ہی ہو، اور ایسا ہی ہوا۔ حفصہ کے گریجویشن کرنے کے بعد فوراً ہی شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی۔ الماس بیگم کا ارادہ پریچا اور وسیع کی شادی بھی انہی کے ساتھ کرنے کا تھا، لیکن وسیع اس بات سے انکار کر چکا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ پریچا اپنی ہاؤس جاب مکمل کر لے، جو کہ ہونے والی ہی تھی، اور جب تک وہ خود بھی اپنی پڑھائی مکمل کر کے کینیڈا سے واپس آ جاتا۔ اس کا BBA کا لاسٹ ایئر چل رہا تھا، اس کے امتحان ہونے والے تھے، اس لیے وہ ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ جہاں حفصہ کو ہمیشہ احسان کے نام سے چرایا جاتا تھا، وہیں پر پریچا کو بھی وسیع کے نام سے یہ سب کچھ سننے کو ملتا۔ اینا جانتی تھی کہ پریچا اور وسیع دوسرے کے ساتھ منسوب ہے، لیکن پھر بھی وہ خود کو اسے محبت کرنے سے روک نہ پائے۔ وسیع اس کا اچھا دوست تھا، لیکن اس نے کبھی اینا کو اس نظر سے نہیں دیکھا تھا جس نظر سے اس کو دیکھتی تھی۔ اس نے آج تک یہ بات کسی کو نہ بتائی تھی، اور نہ ہی کبھی اپنے رویے سے کسی کو ایسا محسوس ہونے دیا تھا، جس سے کوئی بھی دل کا حال جان پاتا۔ وہ بس رب سے دعا کرتی تھی کہ وسیع کا خیال اس کے دل سے نکل جائے، کیونکہ وہ کسی اور کا تھا۔ وہ خود بھی اپنے دل میں بس اپنے محرم کو رکھنا چاہتے تھے، لیکن جب بھی اپنے دل سے وسیع کی محبت نکل جانے کی دعا کرتی تھی، اس نے وسیع مزید اپنے دل کے قریب محسوس ہوتا۔ جی نہیں، اپنا وسیع اپنا پاس رکھے، مجھے نہیں کرنی اس بندر سے شادی۔ غلط بات پڑی، ہم تو آپ کے انتظار میں بیٹھے ہیں، اور آپ کہہ رہی ہیں آپ کو بندر سے شادی نہیں کرنی۔ ویسے بندر کہاں سے لگتا ہوں؟ وسیع کی آواز سن کر ان سب نے حیرت سے اس آواز کی طرف دیکھا، جہاں پر بلیک جینس جیکٹ پہ وہ خوبصورت مرد کھڑا گہری نظر سے پریچا کو دیکھ رہا تھا۔ وسیع تم کب آئی؟ اس کو دیکھ کر حفصہ اپنی جگہ سے اٹھ کر خوشی خوشی سے ملی۔ بس جب میری شان میں ڈاکٹر پڑی قصیدے پڑھ رہے تھے۔ اپنی بات کہتے ہوئے اس نے دوبارہ پریچا کی طرف دیکھا، وہاں پر بیٹھی اماں جان سے ملنے لگا، جبکہ پریچا اٹھ کر اپنے کمرے میں جا چکے تھے، کیونکہ بھلے وسیع سم سے مل رہا تھا، لیکن نظریں اسی پر ٹکی ہوئی تھی جو اسے کنفیوز کر تھی۔ شادی کا دن تھا، ہر طرف گہما گہمی تھی، بارات آنے والی تھی، اس لیے سب لڑکیاں ہاتھ میں پھولوں کی پلیٹ پکڑے ہوئے انتظار میں کھڑی، لیکن سب کو پلیٹ تھما کر وہ بیچاری خود حال ہی ہاتھ رہ گئی تھی، اس لیے پچھلی طرف چلی گئی جہاں پر پھول رکھے ہوئے تھے تاکہ اپنے لیے بھی پھول لے سکے۔ وہ پھولوں کی ٹوکری لے کر جا ہی رہی تھی جب اچانک وسیع اس کے سامنے آ گیا۔ پہلے تو اچانک اس اپنے سامنے دیکھ کر وہ گھبرائی، لیکن پھر خود پر قابو پا کر اسے ڈپٹنے والے انداز میں کہا، کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ میرے ساتھ نہیں تمہارے ساتھ ہے یار، جب سے آیا ہوں مجال ہے جو تم مجھے 5 منٹ بھی اکیلی میرے ساتھ بیٹھی ہو۔ میں تمہاری طرح فالتو نہیں ہوں، مجھے تمہارے پاس بیٹھنے کے علاوہ اور بھی بہت سارے کام ہیں۔ اپنی بات کہہ کر وہ جانے لگی تھی جب وسیع اس کے سامنے آ گیا۔ وہ دوسری طرف سے جانے لگی جب وسیع نے پھر وہی حرکت کی، وہ بار بار اس کے سامنے اس کے راستے میں آ رہا تھا۔ وسیع، میں تم سے بعد میں بات کروں گی، ابھی پلیز مجھے جانے دو، بارات آنے والی ہوگی، اس نے منت پڑے انداز میں کہا، اور شاید وسیع کو اس کے کہنے پر ترس آ گیا تھا، اس لیے اس کا راستہ چھوڑ دیا۔ ویسے بھی بارات آنے والی تھی تو پریچا کو وہیں پر موجود ہونا چاہیے تھا۔ ویسے تو اسے بھی بارات کے ساتھ ہی آنا تھا، لیکن پریچا کو دیکھنے کی جلدی اور اس سے بات کرنے کو بے چینی نے اسے پہلے یہاں پر آنے پر مجبور کر دیا تھا۔ بدتمیز، جاہل، فالتو، اس سے بڑبڑاتی وہ جا رہی تھی جب اینا اس کے پاس آ گئی۔ کس سے بات کر رہی ہو؟ کسی سے نہیں، بس ایک لوفر مل گیا تھا، اسی پر غصہ ہے۔ اس نے ایک نظر مڑ کر پیچھے دیکھا جہاں پر وہ اب نہیں تھا۔ کون لوفر؟
खैर जो भी था छोड़ो उसे और चलो मेरे साथ बारात आ गई है। उसका हाथ पकड़कर ऐना उसे अपने साथ ले गई थी और फिर चंद घंटों बाद हिफ्सा रुखसत होकर अपने पिया घर चली गई। शादी की तकरीबात खत्म होते ही सब फिर से अपनी उसी रूटीन में आ गए थे और दिन तेज से पड़ लगा के उड़ गए। पीछे की हाउस जॉब मुकम्मल हो चुकी थी और वसी भी अपनी स्टडीज मुकम्मल करके आने वाला था। उसके आने से पहले ही अलमास बेगम उसे वसी के नाम की अंगूठी पहना कर जा चुके थे जिस पर बारीक सा POW लिखा हुआ था। लेकिन उसे इस सबसे कोई भी खुशी नहीं होती। उससे अपने रिश्ते की वजह से वो तो पहले ही परेशान रहती थी। उसकी परेशानी में मजीद इजाफा साइमा बेगम के एक्सीडेंट ने कर दिया। वो और प्रिशा शॉपिंग पर गए थे जब एक तेज रफ्तार ट्रक उन्हें टक्कर मारकर चला गया। वो हवास बहतासी होकर उन्हें हॉस्पिटल लाई थी। उन्हें सब घर वालों को इन्फॉर्म कर दिया था जिसके बाद सुनते ही हॉस्पिटल आ गए थे। सब उसे समझा रहे थे, चुप करा रहे थे, लेकिन वो बस रोए जा रहे थे और वो जब तक रोती रही तब तक साहिबा बेगम को होश नहीं आ गया था। उनकी शादी के बाद जो दबी हुई थी वो साहिबा बेगम की सेहत जब होते ही फिर से उठ चुकी थी और यही तो वो नहीं चाहती थी। वो भले वसी से शादी कैसे कर सकती थी। उसे साइमा बेगम को अपना इनकार सुना दिया जिसके बाद उसने अच्छी खासी डांट पा चुकी थी और साथ ये ताकीद की गई थी कि उसे आइंदा ऐसी बात अपने सिर में भी नहीं लानी है। उनकी तरफ से मायूस होकर वो जफर साहब के पास जाना चाहती थी ताकि अपने बाप से कह सके कि उसे वसी से शादी नहीं करनी या फिर उन्हें हकीकत बता दे, लेकिन वो ऐसा कुछ भी न बता सकी। उनकी शादी को लेकर उनके चेहरे पर फैली खुशी से कुछ कहने ही नहीं दे रहे थे, इसलिए उसने वसी से इस बारे में बात करने का सोचा। हेलो वसी, मैं परी बोल रही हूँ। ऐसा मत करो, मुझे रोना आता है। क्या परी इतनी खौफनाक होती है? उसे शरारत बड़े अंदाज में कहा। कोई और बात होता तो प्रीशा उसे अच्छी हाल से सुना चुकी होती, लेकिन इस वक्त उसका जहन इन बातों की तरफ था ही नहीं। वसी प्लीज, मैं सीरियस हूँ। तो मैंने कब मजाक किया? वसी, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती। उसके कहने पर दूसरी तरफ गहरी खामोशी छा गई, लेकिन चंद सेकंड बाद ही उसे स्पीकर में वसी के कहके की आवाज सुनाई दी। ओ माय गॉड परी, मैंने तो छोटा सा मजाक किया था, लेकिन तुमने तो दिल पर ही ले लिया। ओके, तुम बहुत खूबसूरत हो, बल्कि अपने नाम की तरह हो। उसकी बातें वसी को मजाक लग रही थी और वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन शायद उसके कमरे में कोई आ चुका था, इसलिए उसने बात का कहकर फोन रख दिया था। उसने हिफाजत से बात करनी चाहिए, लेकिन वो भी उसे समझाकर चली गई। कोई उसकी बात सुन नहीं रहा था। उसे समझ नहीं रहा था कि घर का माहौल इस घुटन सदा लग रहा था। इन सब में उसकी शादी की डेट रखी जा चुकी थी। उसे बस घर से दूर जाना ही इस बार सबका हाल लगा। उसने ऐसे ही किया। वो कराची में रहती थी और घर छोड़कर भी वो इसी शहर में रही। फर्क बस इतना था कि उसने इलाका बदला था। जिस घर में वो रह रही थी उस घर के करीबी मौजूद हॉस्पिटल में वो जॉब करने लगे। उसे घर छोड़े हुए चंद माह हो चुके थे। उसकी पूरी फैमिली, सब रिश्तेदार यहीं मौजूद थे। वो जानती थी कभी ना कभी तो उसको ढूंढ लेंगे और शायद वो कभी आ चुकी थे। ये क्या बेवकूफों वाली हरकत थी? मुझे जवाब दो प्रीशा शाह। वो लोग उसे घर वापस लेकर आ चुके थे। वो सर झुकाए मुजरिमों की तरह इन सब के सामने बैठे थे जब जफर साहब की चंगारती हुई आवाज उसे सुनाई दी। भाई, बच्ची है, उसे डांटने के बजाय नरमी से उसे घर छोड़ने की वजह पूछे। मुजफ्फर साहब ने जफर साहब के कांधे पर हाथ रखकर नरमी से कहा, उससे नरमी से बात करूं जब अपनी शादी के दिनों में ये घर छोड़कर हमें रसवा करने के लिए चले गए। उसे जरा इस बात का एहसास नहीं हुआ कि उसके जाने से उसकी बहन की और हमारी जिंदगी में क्या असर पड़ेगा। लोगों को हम क्या जवाब देंगे? ये तो शुक्र है अलमास ऐसी नहीं है, वो हिफ्सा को कुछ कहती है, वरना कोई और होता इन सब बातों के ताने दे देकर उसका जीना हराम कर देता। बाबा, उसने आंसू जब्त करके कुछ कहना चाहा, लेकिन जफर साहब ने हाथ उठाकर उसे मजीद कुछ कहने से रोक दिया। बहुत नाजू में पाला था मैं तुम दोनों को, लेकिन तुमने मुझे बहुत ही मायूस किया है प्रीशा शाह। वो उनकी परी से प्रीशा शाह बन चुके थे। मैं आज अभी इसी वक्त तुम्हारा वसी का निकाह करवाऊंगा। उनकी बात सुनकर उसने झटके से अपना सर ऊपर उठाया था और पहले उन्हें और फिर वसी की तरफ देखा था। उसे यही लगा था कि शायद वसी उसे शादी से इनकार कर देगा। भला वो कैसे एक ऐसी लड़की से शादी कर सकता था जिसे शादी से पहले छोड़ गई हो और इतने माह से पता नहीं कहाँ गायब थे। उसे उम्मीद थी कि वसी इनकार कर देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उसके चेहरे पर तो सुकून फैल चुका था, जैसे यही तो उसकी मर्जी थी। मैं वसी से शादी नहीं करूंगी। उसके कहने पर जफर साहब ने बामुश्किल अपने इत्तेशाल को काबू में किया। बेटा, आखिर मसला क्या है? अलमास बेगम ने आगे बढ़कर कहा, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। परी, बताओ तुम्हें निकाह क्यों नहीं करना है? यह आवाज मुजफ्फर साहब की थी। उसे हर किसी की आवाज सुनाई दे रही थी जो उससे यह जानना चाह रहा था कि उसे निकाह क्यों नहीं करना। बताओ क्या मसला है? परी बता दो, बेटा बोलो। सबकी आवाजें जैसे उसके कान के पर्दे फाड़ दी। अपने कानों पर हाथ रखकर उसने चीखते हुए कहा, क्योंकि मैं पहले किसी के निकाह में हूँ
اس کی یہ بات جہاں سب کو سکتے میں ڈال گئی تھی، وہیں وسیع کی تو جیسے دنیا ہی لوٹ چکے تھے۔ دل پر پتھر رکھ کے منہ پہ میک اپ کر لیا، دل پر پتھر رکھ کر منہ پر میک اپ کا لیا، میرے سیاں جی سے آج میں نے بریک اپ کا لیا، میرے سیاں جی سے آج میں نے بریک اپ کا لیا، صبح سویرے اٹھ کر میں نے یہ سب کر لیا۔ آج وہ بے انتہا خوش تھی، وہ گانا گانے کے ساتھ ساتھ ناچ بھی رہی تھی۔ اس کی خوشی کی وجہ یہ تھی کہ آج اس کی ٹیوشن ٹیچر کی بات پکی تھی، اسی وجہ سے اب اسے پڑھانے نہیں آئے گی اور وہ سدا کی پڑھائی چور اسی بات کی خوشی منا رہے تھے۔ اسے پڑھنے کا کبھی بھی شوق نہیں تھا۔ بابا سائیں کی خواہش تھی کہ وہ خوب پڑھے لکھے، لیکن اس کا پڑھائی کی طرف لگاؤ نہ دیکھ کر انہوں نے یہی طرح ختم کر دی تھی کہ وہ اپنا انٹر مکمل کر لے، کیونکہ میٹرک جس نے بامشکل پاسنگ نمبر لے کر پاس کی تھی، اس کے بعد اس کا مزید پڑھائی کا کوئی بھی ارادہ نہ تھا۔ لیکن بابا صاحب کے کہنے پر اسے زبردستی خود کو مزید 2 سال کی پڑھائی کے لیے تیار کر لیا۔ اسے جو بھی ٹیوشن پڑھانے آتا اس کو اتنا تنگ کرتی کہ وہ خود ہی بھاگ جاتا، اور اگر وہ نہیں بھی بھاگتا تو وہ خود یہ کہہ کر بھگا دیتی کہ اسے اس کے پڑھانے کا طریقہ سمجھ نہیں آ رہا۔ آج تک وہ ایسا ہی کرتی تھی، لیکن اس بار جو اس کی ٹیوشن ٹیچر تھی وہ کافی ساتھ تھی، جنہیں اماں سائیں یہ حکم بھی دے چکی تھی کہ اگر نہ پڑھے تو اسے مارنے سے بھی گریز نہ کرنا، اور وہ بالکل ایسا ہی کرتی تھے۔ لیکن اب وہ نہیں آنے والی تھی، کیونکہ ان کی شادی جو ہونے والی تھی، اور وہ جانتی تھی کہ اتنی خوشی تو استانی جی کو بھی اپنی شادی کی نہیں ہو رہی تھی ہوگی جتنی اسے ہو رہی تھی۔ 2 دن بعد اس کا پہلا پیپر تھا، لیکن اسے پرواہ ہی نہیں تھی کیونکہ اس کی تیاری مکمل تھی۔ اس نے ہر سوال کے چھوٹے چھوٹے پرچے بنا لیے تھے۔ اس وقت وہ بس اپنی خوشی میں مگن تھی جب اسے کسی کی دھاڑتی ہوئی آواز سنائی دے۔ یہ کیا بےہودگی ہے؟ اس کی آواز سن کر قسمہ نے ہڑبڑا کر اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑے اس شخص کو دیکھا۔ چہرے پر موجود گھنی سیاہ مچھوں کے اس نے تاؤ دیا تھا۔ گندمی رنگت اور سیاہ قمیض شلوار پر اس نے کریم کلر کی شال ڈالی ہوئی تھی۔ وہ اس وقت وہ خوبصورت مرد اپنی لال سرخ آنکھوں سے قصبہ شاہ کو گھورا تھا۔ کیا ہے یہ سب؟ وہ لالا میں تو وہ اس کو دیکھ کر وہ الفاظ بھی ٹھیک سے ادا نہیں کر پا تھے۔ کیا وہ کس بات کے لیے اتنا ناچ گانا ہو رہا ہے؟ اس کے پوچھنے پر اپنا سارا ڈر خوف بلا کر قسمہ نے اسے بھی اپنی خوشی بتا دی۔ ارے آپ کو پتا ہے استانی جی کی بات پکی ہو گئی ہے، میں تو بات اس لیے خوش ہو رہے تھے۔ اچھا ہو گئی تم خوش؟ 2 دن بعد پیپر ہے تمہارے، بتاؤ پہلا کون سا ہے؟ اردو۔ اس نے تکا مارا تھا۔ ویسے بھی سامنے کھڑے شخص کو کیا پتا کہ اس کا کون سا پیپر ہے، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ عظیم شاہ تھا جو قصبہ شاہ کی ہر بات کی خبر رکھتا تھا۔ اردو نہیں، انگلش ہے۔ اس کے کہنے پر اس نے گڑبڑا کر اس کو دیکھا۔ ہاں مطلب وہی تھا۔ اپنی کتابیں لے کر ڈائریکٹ روم میں آؤ، وہ کہہ کر جا چکا تھا، اور قصبہ اسے منع بھی نہ کر سکی۔ ویسے بھی منع کرتی بھی تو کون سی اس کی سننی تھی؟ کسی کو میری خوشی برداشت نہیں ہے۔ اپنے پیر پٹک کر وہ اپنا بیگ اٹھا کر اپنے کمرے سے نکل گئے تھے۔ جی بابا سائیں آپ نے بلایا؟ عفان شاہ نے دادا سائیں کے کمرے میں داخل ہو کر کہا تھا، جس پر انہوں نے اپنا سر ہلا کر انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ تمہیں یاد دلانا تھا؟ کیا یاد دلانا تھا بابا سائیں؟ آج کی تاریخ۔ بابا سائیں میں جانتا ہوں آج کیا تاریخ ہے، عفان شاہ نے ناسمجھی سے کہا تھا۔ تو کیا اس لیے انہوں نے اپنے کمرے میں بلایا تھا؟ اگر یہ یاد ہے تو پھر یہ تو بھی یاد ہوگا کہ 2 دن بعد تمہاری بیٹی 21 سال کی ہو جائے گی، اور تمہارے کہے کے مطابق تم اس کے 21 سال کے ہوتے ہی اسے حویلی میں لے کر آؤ گے۔ دادا سائیں کی بات سن کر عفان شاہ خاموش ہو گئے تھے۔ بابا سائیں معذرت چاہتا ہوں، لیکن میں اسے یہاں پر نہیں لا سکتا۔ تو اپنی بات سے مکر رہے ہو عفان شاہ؟ دادا سائیں نے انتہائی غصے میں کہا۔ جی بابا سائیں میں مکر رہا ہوں، انہوں نے اقرار کیا۔ کیا تم بھول گئے کہ جب تم نے خود کہا تھا جب تمہاری بیوی ہماری پوتی کو لے کر یہاں سے گئی تھی، تم نے کہا تھا جب وہ 21 سال کی ہو جائے گی تو تم اسے واپس حویلی لے کے آؤ گے اور عالم شاہ سے اسے رشتے میں باندھ دیا جائے گا۔ مجھے سب یاد ہے بابا سائیں، لیکن اب حالات بدل چکی ہیں۔ آپ اس بچپن کے منگنی کی بات کر رہے ہیں جو کسی کو یاد نہیں، یہاں تک کہ عالم کو بھی نہیں۔ میں جانتا ہوں کہ میری بیٹی کبھی بھی اس ماحول میں گزارا نہیں کر سکتی، عالم کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں۔ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ ہمارا عالم شاہ تمہاری بیٹی کا لائق نہیں؟ وہ غصے سے دھاڑے تھے۔ بابا سائیں میرے کہنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا، میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک بے جوڑ رشتہ ہے۔ میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن آپ اس رشتے کو بھول جائیں۔ وہ تو اپنی بات کہہ کر جا چکے تھے، لیکن دادا سائیں کا غصے سے خون کھول رہا تھا۔ ان کا بیٹا تو اپنی بات سے مکر چکا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اب صرف عالم شاہ ہی تھا جو ان کی پوتی کو ان کے پاس لے کر آئے گا۔ یہی سب سوچتے ہوئے انہوں نے ملازم کو آواز دی۔ کرم دین! ان کی غصیلی آواز سن کر کرم دین بھاگتا ہوا ان کے پاس آیا۔ حکم شاہ سائیں، عالم شاہ کو بلاؤ، وہ تو شہر گئے ہوئے ہیں۔ کرم دین نے نظر جھکا کر ادب سے کہا۔ وہ جیسے ہی آئے اسے میرے پاس بھیجنا۔ ان کا غصے سے برا حال تھا اور یہ سب ایسے ہی جانا تھا جب تک عالم شاہ ان کے پاس نہیں آ جاتا۔